مقصود بھائی نے یہ مسجد بنائی ہے. مقصود بھائی انگلینڈ والے قاری مدنی صاحب جا رہے ہیں وہالو کے اندر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. صدق الله العظيم. السلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم من بنى لله بيتا بنى الله له بيتا في الجنه وكما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. میرے محترم دوستو بزرگوں دیکھو اللہ کا کتنا اچھا گھر ہمارے سامنے موجود ہے. دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو شاندار بنایا ہم اس کو شاندار بنائیں. جو بنانے والے انہوں نے بنایا پیسے دیے جان مال لگائی ان کا کام تھا شاندار بنانا. ہم گاؤں والے اور محلے والوں کی ذمہ داری ہے اس کو جاندار بنائیں گے انشاء اللہ. اور ایک بات بہت پتے کی بتاؤں. ایک مرتبہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانے ایک یہودی عالم آئے. عالم ہے اور وہ کون ہے؟ یہودی ہے. بہت بڑے یہودی عالم آئے اور آ کر کہا کہ میرے پیارے نبی میں نبی تو آپ کو نہیں مانتا ہوں لیکن بہت آپ کا احترام کرتا ہوں. میں یہ سوال پوچھنے آیا ہوں کہ یہ جو پوری دنیا ہے اللہ نے زمین کہاں سے کہاں تک کسی کو نہیں معلوم اللہ نے زمین کہاں سے کہاں تک. ہم تو صرف وہالوں کی زمین کو یا بھروچ کی زمین کو دیکھو. اللہ فرماتے میری قدرت ہے میں نے زمین کہاں سے کہاں پھیلائی ہے. اور اللہ نے فرمایا کمال ہے کہ اس میں پہاڑوں کو بھی میں نے رکھا ہے. اللہ نے فرمایا وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِي. اللہ فرماتے میں نے بہت زمین بنائی. وہ یہودی عالم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں کہ آپ بتاؤ اتنی زمین ہے اس میں سب سے اچھی زمین کون سی اور سب سے بری زمین کون سی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ اس وقت تو مجھے نہیں معلوم لیکن جب حضرت جبرائیل آئیں گے تو میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کو پوچھوں گا اور آپ کو بلا کے بتاؤں گا. وہ یہودی عالم چلے گئے. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آئے تھے اور وہ پوچھ کر گئے کہ سب سے اچھی زمین کون سی اور سب سے بری زمین کون سی. تو حضرت جبرائیل نے کہا مجھے بھی نہیں معلوم مجھے بھی نہیں معلوم میں اللہ کو پوچھ کے بتاؤں گا. پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور آ کر کہا میں اللہ کے قریب ہوا. حضرت جبرائیل فرماتے ہیں اللہ کے قریب ہوا بہت قریب ہوا بہت قریب ہوا بہت قریب ہوا. تو اللہ نے خود مجھے پوچھا میرے مصطفیٰ نے کیا سوال لے کر بھیجا ہے.
میرے مصطفیٰ نے کیا سوال لے کر بھیجا؟ پر جبریل نے فرمایا میں نے یہ سوال رکھ دیا کہ سب سے اچھی زمین کون سی، سب سے بری زمین کون سی. اب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹھہرو، میں ملک کو بھی بلا لوں، وہ یہودی علی کو اور سب کو جمع کروں اور میں اب جواب دوں گا. اور ہمارے نبی نے کیا جواب دیا؟ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر البقاع المساجد وشر البقاع الاسواق. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا پوری زمین میں سب سے اچھا ٹکڑا زمین کا وہ ہوتا ہے جہاں اللہ کا گھر بن جاتا ہے. اس لیے ہم سوچے کہ وہالوں میں سب زمین بہت قیمتی ہے. کھیت کی زمین ہوگی، آپ کی دوسری زمینیں ہوگی، سب زمینیں بہت اچھی ہیں، مگر اللہ کی قسم وہ سب زمینوں پر نظر ہماری ہے، یہ زمین پر نظر اللہ کی ہے. اور یہ زمین پر نظر اللہ کی ہے. اس لیے میرے پیاروں، یہ اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے. اچھا ایک بات آپ کو بتاؤں، کیا بتائے گی؟ ہاں بولو. کچھ بچے گا؟ کچھ نہیں. یہ بڑے بڑے ہمالیہ پہاڑ، یہ جتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں، اللہ نے فرمایا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ فَقُلْ يَنْسِفُهَا رَبِّي نَسْفًا فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا. اللہ فرماتے جتنے بڑے پہاڑ ہیں ہوا میں اڑا دے گا، اللہ ہوا میں اڑا دے گا، اور جتنی ہماری بلڈنگ ہے نا سب ختم ہو جائے گی، لیکن اللہ کے گھر کے اندر ایک ایسا نشان بھی نہیں آئے گا. قیامت کا جھٹکا آئے گا مگر یہاں ایک تڑ، ایک نشان بھی نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ اللہ جتنے مسجد ہے اللہ سب کو فرشتوں کے ذریعے اٹھائیں گے اور کسی کو جنت میں محل بنا دیا جائے گا. تو بہت بڑی جگہ پر ہم آئے ہیں، اللہ کے گھر میں آئے ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں، اللہ میں اقبال کا نام سنا ہوگا آپ نے، وہ کہتے تھے مسجد تو بہت لوگ بنا لی، مسجد تو بنا لی شب بھر میں، باقی حلالت والوں نے شب بھر میں یعنی رات بھر میں مسجد تو بنا لی شب بھر میں، ایمان کی حرارت والوں نے. من اپنا پرانا پاپی ہے، برسوں میں نماز نہیں نہ بن سکا. تو ہم لوگ اس کا ارادہ کریں کہ بنانے والے نے مسجد بہت شاندار بنائی ہے، اب ہم کو جاندار بنانا ہے. تو آپ لوگ تیار ہو جاندار بنانے کے لیے؟ اور جاندار کیسے بنے گی؟ مسجد پانچ نمازوں سے. میں جاندار کیسے بنے گی؟ پانچ نمازوں سے. تو ارادہ کرو کہ ہم پانچ وقت کی نماز پڑھیں گے انشاءاللہ، پڑھیں گے انشاءاللہ. اور نماز میں یہ ہمارے بہت سارے جوان ہیں، بہت سارے جوان ہیں، بڑا ٹینشن ہوتا ہے کیونکہ اب ہو گئی عادت، ہو گئی بیڑی کی، ہو گئی سگریٹ کی، ہو گئی تمباکو، گٹکا، موبائل، ایک عادت ہو گئی. وہ بیچارہ چاہتا ہے کہ میری نہیں، میری نہیں، اللہ معاف کرے. لیکن کچھ کچھ جگہ پر وہ ایم پی پاؤڈر معلوم ہے، کیسی کیسی نشے کی عادت ہو جاتی ہے. وہ پچھتاتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ میرے کو یہ نہیں کرنا ہے، میری ماں میرے سے ناراض ہے، میرے ابا میرے سے ناراض ہے، مجھے چھوڑنا ہے. لیکن اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا. میرے پیاروں، آپ چاہتے ہو ان کو سمجھاؤ، ان کو سمجھاؤ. کوئی ڈاکٹر نہیں، کوئی میڈیکل نہیں. 12 نمبر 21 کی پہلی آیت اللہ نے فرمایا تو نمازی بن جا، میں خود تیرے گناہوں کو چھوڑا. تو ہم لوگ ارادہ کر کے بھائی سب کریں گے، ارادہ کریں گے ان شاء اللہ. اور میں بہت بہت مبارکباد دوں گا کیونکہ میں تقریباً مولانا 28 سال ہو گئے انگلینڈ جاتے جاتے، 28 سال سے. اور پہلے سال کا یہ جو مقصود واجہ آپ کے گاؤں کے ہیں وہ میرے لیے ایک بھائی کی طرح ہے. اور میں ان کے پولٹری فارم میں بھی جاتا ہوں، ان کے گھر بھی جاتا ہوں، ان کی فیملی ہماری فیملی ایک جیسی ہے. انہوں نے مجھے فون کیا کہ آئندہ جمعہ کو یہ مسجد کی اوپننگ ہے، لیکن میرا ایک لمبا سفر ہے. تو پھر میں نے کہا بھائی تو آتا ہو نہ آتا ہو نہ آ، میں شکیل بھائی کی دعوت پہ جاتا ہوں. اور میں اس طرح یہاں پر آ گیا شکیل بھائی آپ کی دعوت پر، اور مسجد کا ماشاء اللہ یہ دیکھ کر بہت خوشی ہوئی ہے. بس اللہ بنانے والوں کو اور جن جن لوگوں نے ہمارے محلے میں محنت کی، ہمیشہ یاد رکھنا جو مسجد کے لیے پیسہ دے وہ الگ ہے، جو کچھ سیمنٹ دے رہے وہ الگ ہے، ٹائل دے رہے وہ الگ ہے. سب سے بڑا کون مانو؟ جو مسجد میں وقت دے، جو مسجد میں اپنا وقت دے. اور آپ کو معلوم ہے جو مسجد میں وقت دیتا ہے
ضروری نہیں ہے متولی بننا ضروری نہیں ہے امام بننا ضروری نہیں ہے مسجد کے ساتھ لگاؤ بولو مسجد کے ساتھ ٹچنگ آپ متولی ہو نہیں ہو ٹرسٹی ہو نہیں ہو سیکرٹری ہو نہیں ہو آپ مؤذن ہو نہیں ہو امام ہو نہیں ہو اس کی فکر کرنا ہی نہیں کہ کون سی کرسی میرے پاس ہے مسجد کے ساتھ لگاؤ اللہ فرماتے جو مسجد پہ آتا ہوگا جاتا ہوگا آتا ہوگا جاتا ہوگا اللہ فرماتے کوئی کچھ کہے نہ کہے اس کے ایمان کی گواہی میں آسمان اوپر دیتا ہوں اللہ نے کیا فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر اللہ فرماتے مسجد میں آنے والا جانے والا آنے والا جانے والا کوئی گاؤں والا کچھ بھی کہے ٹرسٹی ہوئے نہ ہوئے اللہ کہتا ہے تیرے ایمان کی گواہی میں آسمان اوپر تو آپ لوگ اپنے گھر میں بھی محنت کرے اور اس مسجد کو آباد بنائے بولو بنائے گا انشاءاللہ ایک قاعدہ یاد رکھو خدا کے گھر کو آباد بناؤ اللہ ہمارے گھروں کو آباد بنائے گا ہم خدا کے گھر کی محنت کریں گے اللہ ہمارے گھروں کو آگے بڑھاتا جائے گا اگر آپ کو ایک گھر سے دو گھر چاہیے دو گھر سے تین گھر چاہیے اللہ کے گھر میں محنت کرو اللہ ہمارے گھر کو آگے بڑھاتا جائے گا میں تھا کہ ہمارے شکیل بھائی ہمارے مولانا امام صاحب ہیں مولانا اور بھی جتنے مہمان ہمیں کہ آپ ہمارے لالا بھائی بھروچ سے آئے سیراج بھائی آئے اور بھی ہمارے بھائی مائنا حذیفہ آئے ہمارے منا بھائی آئے بہت سارے لوگ یہاں پر ادھر ادھر کر کے جمع ہو گئے بلکہ میں سب سے زیادہ مبارکبادی دوں گا یہ ملنے والے تم میں سے کسی کی دعا ہوگی کوئی آنسو چمکا ہوگا کیونکہ ایسے اللہ گھر اپنا بناتا ایک بات یاد رکھنا ہم اپنا گھر وہی بنائیں گے جو ایریا اچھا رہے اور اپنے گھر میں اسی کو بلائیں گے جسے محبت ہوگی تو اللہ کو آپ کا ایریا بھی اچھا لگا آپ بھی اچھے لگے تو اب ہم کو بھی اللہ کو اچھا بن کے دکھانا ہے اور وہ ہے پانچ وقت کی نماز پڑھنا اللہ ہم کی توفیق عطا فرمائے دعا کریں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله ارحمنا وارحمنا ہماری خطاؤں سے اللہ جو مقصد سے میں اپنے ہاتھ اٹھایا تو جا چاہے اللہ ابھی کوئی نماز کا وقت نہیں اللہ اس سارے بندے صرف تیرے گھر کی محبت میں چکا اللہ تیرا کرے اللہ تیرا کرے اللہ اللہ کو اپنے گھر سے محبت ہوئی اللہ تجھ کو بھی اپنے گھر سے بہت محبت ہے اور اسی گھر کو آباد کیا ہے پھر العالمین اسے شاندار بھی بنا دے اسے جاندار بھی بنا دے اسے آباد بھی بنا دے اللہ یہاں سے نمازیوں کی جماعت پیدا مبلغین کی جماعت پیدا فرما مدرسین کی جماعت پیدا فرما مفسرین کی جماعت پیدا فرما اللہ دل میں کوئی مشکل نہیں اللہ اللہ یہ واجہ کرنے میں جس نے ہمارے مخصوص بھائی اور ان کے سارے احباب اور ان کے سارے فیملی اور اللہ یہ شکیل بھائی اللہ یہ ہمارے امام صاحب یہ جن لوگوں نے اس کے لیے جتنی محنتیں کی اللہ اللہ ہمیں معلوم ہے کہ ان کو تو ہی دینے والا ہے اور تیرا وعدہ ہے کہ جو میرے گھر کے پیچھے محنت کرے گا میں جنت میں اس کو منزل بنا کے دوں گا بس اللہ یہ گھر کو ہمارے لیے جنت بنا دے قبر کے عذاب سے بچنے کا ذریعہ بنا دے قیامت کے عذاب سے بچنے کا ذریعہ بنا دے اور اللہ یہ پورے محلے کو چمچا دے اللہ اللہ سب کی روزی میں بے حساب حلال برکت دے دے اللہ جہاں تیرا گھر ہوگا وہاں رحمت اور برکت ہی ہوگی اللہ سب کو برکت عطا فرما دے جو پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما دے اللہ ایسے موقع پر کون ہمارے مرحوم محمد بھائی کو یاد نہیں کرے گا العالمین ہم نے ان کا اٹھنا بیٹھنا چل جانا پھرنا کھانا پینا سب دیکھا ایک فکر ان کی دیکھی اللہ اللہ ان کی اور ان کے تمام رشتے دار جو مرحومین ہیں اللہ سب کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما دے سب کی قبر کو نور سے منور فرما سب کی قبر کو حضور سے معطر فرما سب کو بہترین بدلہ عطا فرما کروٹ کروٹ مغفرت فرما پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد گھر حضر سفر جتنی بھلائیاں مانگی عطا فرما جتنے شرور سے پناہ مانگی حفاظت فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله